السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو دا ٹیچ فیوچر اکیڈمی۔ آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ آپ اپنے کیسے ٹریک کر سکتے ہیں کہ آپ سطح سمندر سے کتنی بلندی پر ہیں اور آپ کا موسم کیسا ہے۔ تو اس کے لیے ایک آسان سا طریقہ ہے، آپ نے جسٹ اپنے موبائل جو سیمسنگ سے اور مزید موبائل جو آپ کے پاس موجود ہے اس کے جو بھی بایو ان پٹ بایوس میں جانا ہے، سٹار ہے، زیرو سٹار ہے سیمسنگ کے لیے، آپ نے اس میں جانا ہے۔ دین سینسر پہ جانا، آپ چیک کریں کہ اگر آپ کے پاس بارومیٹر سینسر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے آپ جو ہے اپنا بارومیٹر اور الٹیٹیوڈ جو آپ سطح سمندر سے بلندی پر کتنی بلندی پر ہیں تو وہ آپ ٹریک کر سکتے ہیں۔ یا آپ میرے دیکھ سکتے ہیں جہاں پہ یہ کرسر ہے بارومیٹر دکھا رہا ہے اور یہ نیچے الٹیمیٹر دکھا رہا ہے۔ یہ بارومیٹر سینسر ہونا انتہائی ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ تو دین آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ یہ اپلیکیشن مختلف اپلیکیشن نیٹ پہ دستیاب ہیں، آپ نے یہ والی اپلیکیشن جو ہے وہ اپنے موبائل میں انسٹال کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس اپلیکیشن سے آپ ٹریک کر سکتے ہیں کہ آپ کا موسم کیسا ہے اور آپ کتنے فیٹ بلندی پہ ہیں سطح سمندر سے۔ تو یہ اس وقت 7488 فیٹ دکھا رہا ہے سطح سمندر سے اور 768.75 HP یہ ہوا کا پریشر دکھا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اسی کا جو گیجٹ ہے جو ویجٹ ہے اندر، وہ ہم اسکرین پہ ڈیسک ٹاپ پہ لے آئیں گے اسی کا، اور اس سے یہ ہوگا کہ آپ اپنے ڈیلی جو ہے اس پہ نظر رکھ سکتے ہیں کہ آپ کا اس وقت موجود جس جگہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سطح سمندر سے کتنی بلندی پر آپ موجود ہیں۔ اس کے لیے یہ آپ کے سامنے یہ موجود ہے، یہ والا بارومیٹر پلس یہ والا گیجٹ آپ اپنے اسکرین پہ لے جائیے گا، جیسے کہ میں نے یہ رکھا ہوا ہے، آپ اس پہ نظر رکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وقفے وقفے سے آپ کتنی بلندی پر جا رہے ہیں، کتنی آپ نیچے جا رہے ہیں۔ تو یہ خاص کر ان لوگوں کے لیے جو خاص کر ایڈونچرز کرتے ہیں اور ہائکنگ کرتے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔